Really, after the arrival, it is not what I think, because what I hear before I came, people used to say that is very complicated. But when we saw, we land, and I saw really the, it was not as I thought. So it was easy. Very smooth and very comfortable. Not only the flight, also the immigration, and the process of the, you know, from coming from Bangladesh to until the Jeddah, it's really very smoothly, very nice, very comfortable. أنا هذا ثاني مرة يأتي كنت من قبل يعني اعتمرت وهذا الحاج أول حاج لي يعني والله الحمد لله الحمد لله كل شيء طيب سريع كل شيء والله انتهائي خوشي كمقام حضور عليه الصلاة والسلام كي حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے گھر کی آمد پر ہمیں بڑی خوشی ہوئی اور سعودی عرب کے یہ بہترین انتظامات یہ حجاج کے لیے یہ نہایت خوشی کا باعث ہے پاکستانیوں کے لیے میں ان کی یہ جو خدمات دیکھی ہیں یقیناً قابل فخر ہے سعودی عرب کی خاص کر شاہ سلمان کو ہم جو خراج تحسین پیش کرتے ہیں محمد بن سلمان کو ہم خراج تحسین پیش کرتے ہیں